डायरेक्ट उधर ही मैसेज नहीं नहीं बहुत से ओके इधर वहां पे बस खड़े खड़े बता देना या देखने जैसे भी ना टेंशन सर 48 मिनट अभी आजान को बाद यार ये वहां पे पहुंच जाते जरा तो जी मुलाकात हो लाइव शिद्दत से को रहा بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد اچھا تو ہم پہنچے تھے توحید ربوبیت بھی ابھی ہم بات کر رہے تھے تو ربوبیت بھی ہمارے ساتھ اور مشرکین مکہ جو ہے اور وہ ہم ایک ہی پلیٹ فارم تھے لیکن توحید الوہیت میں چوری کرتے وہ توحید الوہیت میں کیا کرتے تھے وسیلے جو منات و لات و ذات جو نوح علیہ السلام کے قوم کے نیک لوگ تھے ان کی بت بنائے ہوئے تھے ان کو وسیلہ دے کے مانگتے جبکہ اللہ پاک کیا کہتا ہے وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِ عَنِّي فَإِنِّي قَرِيب جب میرا بندہ مجھ سے مانگتا ہوں اس کے اشارے سے بھی قریب اجیب دعوت الداع اذا دعانی اس کی جواب دعا کی جواب دیتا ہوں جب وہ مجھ سے مانگتا اب یہ بھی ایک پورا الگ سے ٹاپک ہے کہ دعا مانگنا دعا کی اسلام میں حیثیت کیا ہے شریعت میں اور دعا مانگنے کا طریقہ کیا ہے اور دعا قبول کس طرح سے ہوتی ہے اس کے قبول ہونے کے طریقے کیا ہے اس کے قبول ہونے کی شروعات کیا ہے یہ ایک الگ سے مستقل ٹاپک ہے بھی اس پر ہم جا نہیں سکتے تو بہرحال توحید الوہیت جو ہے اس میں تمام تر عبادت اللہ تعالیٰ کے لیے خاص کرنی ہوتی ہے یعنی اولاد دینا اللہ کا کام ہے ربوبیت میں آتا ہے لیکن مانگنا عبادت میں الوہیت میں آتا ہے اللہ سے ہی مانگنا کسی اور سے اگر آپ مانگیں گے یا کسی کا وسیلہ دے کر مانگیں گے اللہ تعالیٰ کو کسی وسیلے کی کوئی ضرورت نہیں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنی زندگی میں مدینہ منورہ میں اس دنیا میں آپ موجود تھے آپ جمعہ پڑھا رہے تھے تو ایک دیہاتی عرابی آئے ایک جو گاؤں کا ایک شخص آیا اس نے آ کر کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سارا کچھ جو ہے مال مویشی پیاز کی وجہ سے کھیتی باڑی سب کچھ تباہ ہو گیا اللہ سے دعا کریں کہ بارش ہو اللہ کے نبی نے دعا کی اور مدینہ میں بارش ہو گئی اگلے جمعے کو پھر وہ ممبر پہ تھے وہ پھر آیا اور اس نے پھر آ کر یہی بات کی کہ اللہ کے نبی نے دعا کریں پورا مدینہ جو ہے وہ بارش